موجة الغبار وصلت إلى مدينة تمير شمال العاصمة الرياض وفي طريقها إلى الرياض. السلام علیکم دوستو، سعودی عرب کے مختلف ریجن کے اندر موسم کافی خراب ہے، کئی علاقوں میں تیز ہوائیں گرد غبار جاری ہیں۔ موسم وبھاگ کی طرف سے سبھی لوگوں کے لیے وارننگ جاری کی گئی ہے، خاص طور پر ریاض اور شرقیہ ریجن کے لیے۔ اس کے علاوہ حفر الباطن، قصوما اور خفزی میں آج بہت زیادہ گرد غبار اور تیز ہوائیں چلیں گی، ان علاقوں میں بہت کم ویزیبلٹی ہوگی۔ ڈرائیور حضرات گاڑیاں دیکھ بھال کر چلائیں۔ اس کے علاوہ سول ڈیفینس کی طرف سے جانکاری آئی ہے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ابھی گرمی بہت زیادہ ہے، تو یہاں پر بتایا گیا ہے کہ آپ اپنی کار اور گاڑیوں میں یہ چیزیں نہ رکھیں، نہیں تو کار میں آگ بھی لگ سکتی ہے، جیسے موبائل چارجر، پاور بینک، فون کی بیٹریز، سگریٹ لائٹر، پرفیوم، ہینڈ سینیٹائزر وغیرہ، کیونکہ ان سے آگ لگنے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ میں، خاص طور سے جو ڈرائیونگ کرتے ہیں یہاں پر، تاکہ ان کو بھی اس کے بارے میں جانکاری مل سکے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔